मसीह के ज़िंदा और जलाली नाम में सबको सलाम। खुदा का शुक्र करते हैं, बाप जी की तारीफ़ करते हैं आज के दिन के लिए, इस नई रोशनी के लिए, इस बड़े फजल के लिए कि उसने हमें जिंदों की ज़मीन पे ज़िंदा रखा ताकि ये आयाम हम खुशियों के साथ, शादमानियों के साथ मना सके। खुदावंद खुदा का शुक्र करते हैं, उसने हमें ज़िंदगी दी है। प्रेज़ द लॉर्ड। ऐ खुदावंद अपनी शफ़क़त के मुताबिक मुझे ज़िंदा रख। तेरे कलाम का खलासा सच्चाई है। जब हम कलाम को लेते हैं, जब हम कलाम के मुताबिक चलते हैं तो वो सच्चाई है, और सच्चाई हमें क्या करती है? आज़ाद करती है। तेरी सदाकत के कुल अहकाम अबदी हैं, और ये कलाम जब हम उसके हुक्मों को मानते हैं, जब ये कलाम मेरी और आपकी ज़िंदगी में है तो हम क्या करते हैं? अबदी ज़िंदगी पाते हैं। हमारे खुदा ने हमें छोटी ज़िंदगी नहीं दी है, उसने कहा इसके बाद भी अबदी ज़िंदगी पाओगे। यहाँ तो हम परदेश है ना। देखिए, हम जब पाकिस्तान से अच्छे मुल्कों में आए, अच्छी ज़िंदगी ले रहे हैं, अच्छी ज़िंदगी बसर कर रहे हैं, अच्छी चीज़ें ले रहे हैं। प्रेज़ द लॉर्ड। और इसके बाद भी जब हम और कोशिश करके अच्छी जगह जाएंगे ना, इसके आगे भी है ना परदेश। ये तो परदेश है, इसमें से तो जाना ही जाना है। जब वहाँ हम जाएंगे, वहाँ भी हमारे लिए अच्छी चीज़ें हैं, बहुत कुछ है। वहाँ जो रोशनी है, वहाँ जहाँ अंधेरा ही नहीं है, वहाँ जहाँ हर वक्त उसके नाम के नारे लगते रहते हैं, कदूस के, और हर वक्त वो जन्नत है। वहाँ ना पानी की ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि खुदा ने कहा अबदी पानी मैं तुझे दूंगा। मेरी प्यास और भूख क्या है? मेरे खुदा का कलाम है। जब हम खुदा के कदमों में आ जाते हैं, जब हम उसके कलाम को ले लेते हैं, तो वो कलाम हमें क्या करता है? खुशी बख्शता है। लेकिन तेरी शहादतों से मोहब्बत है, उसके हुक्मों से मोहब्बत है, कि उसकी सदाकत के अहकाम के सबब से हमें क्या है? हर पल हर घड़ी उसकी इबादत करना है, हर पल हर घड़ी उसकी सताइश करना है। जिस तरह ज़बूर 119 की उसकी 146 में, कि मैं तेरी सदाकत के काम के सबब से दिन में 7 बार तेरी शुक्रगुजारी करूँगा, मैं 7 बार तेरी सताइश करूँगा। तेरे शरीयत से मोहब्बत रखने वाले मुतमईन हैं। जब हम खुदा के हुक्मों को मानते हैं, जब उसके हुक्मों पर चलते हैं, तो हम क्या होते? मुतमईन होते हैं। हमें डर नहीं होता, हमें खौफ नहीं होता। हम जानते हैं कि खुदावन मेरी नजात है और मुझे उम्मीद है। जब हम मसीह में चलते हैं तो हमारे पास उम्मीद है कि हम ज़िंदा रहेंगे। जब हम उसके हुक्मों को मानेंगे, उसकी मर्ज़ी पे चलेंगे, तो हम अबदी ज़िंदगी पाएंगे। प्रेज़ द लॉर्ड। और आज के ज़िंदा कलाम के लिए हम शुक्र करते हैं, जो लुका की अंजील उसका 6 बाब उसकी 27 आयत में यूँ लिखा है, लेकिन मैं तुम सुनने वालों से कहता हूँ कि अपने दुश्मनों से मोहब्बत रखो, जो तुमसे अदावत रखते हैं उनका भला करो। पाक कलाम पढ़े जाने पर खुदा की बरकत हो, खुदा का शुक्र हो, खुदा बाप की तारीफ़ हो। हम देखते हैं कि हमारे खुदा बाप ने हमें हुक्म दिया है। वो हमें कह रहे हैं कि अपने दुश्मनों से क्या करो? मोहब्बत करो। वो कह रहे हैं सुनो, अपने जिसके कान हो सुनो। अपने दुश्मनों से क्या करो? मोहब्बत रखो, जिस तरह मेरे और आपके खुदा ने मोहब्बत की। जिस तरह हम देखते हैं कि हमारे यीशु ने क्या किया जब उन्हें सूली पर चढ़ाया जा रहा था, और क्या कर रहे थे? लोग उनके मुंह पे थूक रहे थे, और जब वो ज़मीन पे गिरे तो वो जो गंद था ना उनके मुंह पे लगा, वो जो चीकड़ था वो चीकड़ नहीं था, वो थूक था जो लोगों का था। फिर भी हमारे खुदा ने क्या किया? उनके लिए माफ़ी चाहिए। खुदा ने उन्हें कहा, खुदा से कहा कि बाप इन्हें माफ़ करें, क्योंकि ये नहीं जानते कि ये क्या करते हैं। तो इसी तरह मेरा और आपका खुदा कहता है कि अपने दुश्मनों से मोहब्बत रखो, और जो तुम पर लानत करता है उनके लिए बरकत चाहो। जो तुम्हारी हकारत करता है, जो तुम्हें हकीर जानता है, जो जानते ही नहीं कि तुम, वो कई लोग होते हैं उनकी नज़र में आपकी शख्सियत कुछ भी नहीं, वो कोई वैल्यू नहीं देते। तो खुदा क्या कहता है? उनके लिए भी दुआ करो। जो तेरे एक गाल पे तमाचा मारे, गाल पर थप्पड़ मारना नहायत बेइज्जती की बात होती है। जो लोग मसीह की तालीम पर अमल करते हैं, जो उसकी मर्ज़ी पे चलते हैं, वो इस बेइज्जती को बर्दाश्त कर लेते हैं, क्योंकि खुदा ने हुक्म दिया है। और हुक्म क्या है? कुर्बानी मानने से बेहतर है जो खुदा का हुक्म मानता है। जो खुदा ने हमें हुक्म दिया कि मैं तुम्हें एक नया हुक्म देता हूँ कि एक दूसरे से मोहब्बत रखो, जैसे मैंने तुमसे मोहब्बत रखी तुम भी एक दूसरे से मोहब्बत रखो। और इस बेइज्जती का बदला लेने के बजाय दूसरा गाल भी
اس کے آگے پھیر دینا ہے، جو دراصل انتہائی بے عزتی کا ہے، لیکن ہم جانتے ہیں کہ ہمارا خداوند ہمیں کبھی گرنے نہیں دیتا، وہ ہمیں اس کی نظر میں کامل بننا ہے۔ نیا حکم ایک دوسرے سے محبت رکھنا۔ خداوند اپنے پیروکاروں کو یسوع کی محبت کا معیار بتا رہے ہیں کہ وہ آپس میں کیسی محبت رکھیں۔ یہی ہے ہماری محبت جو ہمارے خداوند نے سکھائی ہے۔ اسی طرح اگر ہم متی 5 اس کی 44 میں دیکھیں، لیکن میں تم سے یہ کہتا ہوں کہ اپنے دشمنوں سے محبت رکھو اور اپنے ستانے والوں کے لیے دعا کرو۔ پریز دی لارڈ۔ بلکہ رومیوں 12 اور 20-21 میں کہ بلکہ اگر تیرا دشمن بھوکا ہو تو اس کو کھانا کھلا، اگر پیاسا ہو تو اسے پانی پلا، کیونکہ ایسا کرنے سے تو اس کے سر پر آگ کے انگاروں کا ڈھیر لگائے گا۔ بدی سے باز رہنا ہے، بلکہ نیکی کے ذریعے سے بدی پر غالب آ جانا ہے۔ پریز دی لارڈ۔ اسی طرح امثال 25 میں ہے اس کی 21-22 میں، اگر تیرا دشمن بھوکا ہو تو اسے روٹی کھلا، اور اگر تو پیاسا ہو تو اسے پانی پلا، کیونکہ تو نے اس کے سر پر انگاروں کا ڈھیر لگایا ہے، اور خداوند تجھ کو اجر دے گا۔ اجر دینا ہمارے خداوند کا کام ہے۔ ہمیں کیا کرنا ہے؟ ہمیں صرف کلام پر توجہ کرنی ہے۔ اگر ہم دیکھیں کہ کس طرح یوسف جب اس کے بھائیوں نے کیا کیا تھا، جیلس کی وجہ سے اسے پہلے تو کنویں میں ڈال دیا تھا، پھر نکال دیا، پھر انہوں نے مصریوں کے آگے اسے بھیج دیا۔ اگر ہم دیکھیں پیدائش اس کا 45:4-5 میں، اور یوسف نے اپنے بھائیوں سے کہا ذرا نزدیک آ جاؤ، اور جب وہ نزدیک آئے تب اس نے کہا میں تمہارا بھائی یوسف ہوں، جس کو تم نے بیچ کر مصر پہنچوایا، اور اس بات سے کہ تم نے مجھے بیچ کر یہاں پہنچوایا، نہ تو غمگین ہو اور نہ اپنے اپنے دلوں میں پریشان ہو، کیونکہ خدا نے جانوں کو بچانے کے لیے مجھے تم سے آگے بھیجا۔ پریز دی لارڈ۔ اور پھر اس نے کہا کہ اور خدا نے مجھ کو تمہارے آگے بھیجا تاکہ تمہارا بقیہ زمین پر سلامت رہے، تمہاری بقیہ زندگی جو ہے نا وہ سلامت رہے۔ جس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ ان ملکوں میں اتنا قہر پڑ گیا تھا کہ وہاں کھانے پینے کے لیے نہیں تھا، لیکن خدا نے یوسف کو حکمت دی، اور اس نے 7 دن جو خواب کی تعبیر کی تھی، اور اس تعبیر کے مطابق وہ مصر کے جو بادشاہ تھا اس نے سارا اختیار یوسف کو دے دیا تھا کہ تو جو چاہتا ہے ویسا کر، اور اس نے ویسا ہی کیا۔ اور پھر اس نے کیا کیا کہ اور تم کو بڑی رہائی کے وسیلے سے زندہ رکھے، بس تم نے نہیں بلکہ خدا نے مجھے یہاں بھیجا تھا، اور اس نے مجھے گویا فرعونیوں کے باپ اور اس کے سارے گھرانے کا خدا اور سارے ملک مصر کا حاکم بنایا۔ پریز دی لارڈ۔ بھائیوں نے تو دشمنی لی، جیلس کی وجہ سے پھینک دیا، لیکن خدا نے اسے سر بلند کیا، سر فراز کیا، اور اس کے بھائی تو بہت شرمندہ تھے، پریشان تھے کہ اسے سب کچھ پتہ ہے، اور آف کورس اسے پتہ تھا کہ میرے بھائیوں نے مجھے پھینکا تھا یا بیچا تھا، اور خدا نے اسے کہاں پہنچا دیا۔ وہ پریشان تھے۔ ہمیشہ یاد رکھیں کہ شکل و صورت انسان کا پہلا تعارف نہیں ہوتا۔ انسان کا دوسرا اصلی تعارف وہ ہوتا ہے جو لفظوں سے ہوتا ہے، جو بات چیت سے ہوتا ہے۔ یہی لوگ جو ہے آپ کی باتیں نہیں بھولتے۔ اسی طرح ہم جانتے ہیں کہ ہمارا خداوند ہمیشہ ہمارے ساتھ رہتا ہے۔ ہمیں صرف اس پر کیا کرنا ہے؟ اپنے زندہ خدا پر بھروسہ کرنا ہے۔ حالات جیسے بھی ہوں وہ گزر جائیں گے، کیونکہ خداوند ہماری ڈھال ہے، خداوند ہماری سپر ہے، خداوند ہماری طاقت ہے، خداوند ہی پاک ہماری نجات ہے۔ پریز دی لارڈ۔ اور ہمیں ہمیشہ خداوند پر امید آس رکھنی ہے، وہی ہماری آس امید ہے۔ اسی طرح اگر ہم دیکھیں آج کا جو حاصل کلام ہے یہی ہے کہ خدا کا حکم ماننا ہے، اس کی فرما برداری کرنی ہے، جو خداوند ہمیں کہہ رہے ہیں ہمیں صرف اس پر کلام پر توجہ کرنی ہے۔ خدا کا کلام ہمیں یہی سکھاتا ہے بار بار کہ صرف خدا کے کلام کو آنر کرنا ہے، اسے سننا ہے، اور اپنے دشمنوں سے محبت رکھنی ہے، بدی کے غوث بدی نہیں کرنی۔ اسی لیے یسایہ نبی کی معرفت اس کے 66:2 میں ہے، کیونکہ یہ سب چیزیں تو میرے ہاتھ نے بنائی۔ سب چیز ہم جانتے ہیں، کل جہان ہر چیز خدا نے بنائی ہے، اور ہر چیز خداوند کے پاک ہاتھوں میں ہے، ہر چیز خداوند کی ہے۔ خداوند فرماتا ہے لیکن میں اس شخص پر نگاہ کروں گا، اس پر جو غریب اور شکستہ دل ہے اور میرے کلام سے کانپ جاتا ہے۔ ہمیں خدا کے کلام پر
توجہ کرنی ہے اور خوف کرنا ہے، ماننا ہے، سننا ہے۔ تو کیا کہہ رہا ہے خدا؟ سنو اور اس پر کیا کرو؟ اب عمل کرو۔ اب وقت ہے عمل کرنے کا، اب اٹھنا ہے اور ہم نے جاگنا ہے۔ وہ کہتا ہے سوئے ہوئے جاگو، اور جس کے کان ہو سنو کہ روح کلیسیاؤں سے کیا فرماتا ہے۔ ہم نے خدا کے پاک حکموں کو ماننا ہے۔ حکم ماننا قربانیوں دینوں سے بہت، قربانیوں جی اسی نیاز دے رہے ہیں، ہاں جی اسی شکر گزاری کرا رہے ہیں، ہاں جی کی کر رہے ہو جی؟ سنڈے اسی شکر گزاری کرائیے۔ خدا کی شکر گزاری بھی کرنا اچھی بات ہے، لیکن اس کا پہلے حکم مانے، اس کی فرما برداری کریں، پھر شکر گزاری کریں۔ جو واقعی باخور کی مانند خدا کے نتلوں کو قبول ہو جائے، وہ قبول کرے۔ پریز دا لارڈ۔ خداوند ہم اپنے ہاتھوں کو بلند کرتے ہیں اور سب کے لیے خدا باپ جی آپ کے کلام کو، آپ کی قدرت کو مانگ لیتے ہیں، تاکہ خداوند ہر ایک آپ کے کلام پر چلے۔ خدا باپ کانپتے ہوئے، تھر تھراتے ہوئے آپ کی حضوری میں آئیں اور آپ کے حکموں کو مانے۔ خداوند تمام گھروں کے خطے بھرے رہے میرے باپ، کبھی کوئی کمی، کبھی کوئی کمزوری نہ ہو۔ خداوند سب کے ساتھ ہو، سب کی حفاظت کرے۔ خداوند ہر انسان کے لیے نجات کو بولتے ہیں، ہر گھر میں نجات آئے اور ہر گھرانہ شادمانی سے زندگی بسر کرے، یسوع کے نام سے آمین۔ یقیناً بھلائی اور رحمت عمر بھر ہم سب کے ساتھ رہے گی اور ہم ہمیشہ خدا کے گھر میں سکونت کریں گے۔ آمین آمین۔ ہاللویا ہاللویا۔